अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, ये जो पीटीआई का धरना है ये इंतहाई अहमियत का हामिल है, क्योंकि इसमें ये कॉल दी गई है कि आपने धरना या एहतजाज जो है उससे वापस नहीं आना अपनी शराइत मनवाए बगैर। तो लिहाजा इसमें इस बार जो बुशरा बीबी हैं वो भी इस यानी एहतजाज को लीड करती हुई, उसमें शिरकत करती हुई दिखाई देती हैं और वो मैदान में सामने आ गई हैं और उन्होंने कौम के नाम स्पीच में जो मैसेज दिया है वो मैं आपको सुनवाना चाहता हूँ। उसमें काफ़ी सारी बातें उन्होंने क्लियर की हैं और जो अफवाहें हैं वो उन्होंने उनके बारे में बताया है, और मैं बग़ैर किसी लंबी तमहीद के आपको ये स्पीच सुनवाता हूँ, वो आप सुने, उसके बाद बात करते हैं। कानून की बालादस्ती के लिए आज जेल में हूँ, तो आप लोगों का ये फर्ज बनता है कि आप इस एहतजाज का हिस्सा बने और पाकिस्तान की हर जगह से हर तंजीम वकील खुद लीड करें अपने वकीलों के यूनिफॉर्म में, और 24 नवंबर को वो इस्लामाबाद पहुंचे। खान ने इस तरह तो बहुत से हमें लाएमल भी भेजा है, बहुत से पैगामात भी भेजे हैं, लेकिन वो वक्त के साथ साथ हम आपके सामने लेके आएंगे। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट और अहम बात है जिसके लिए मैं आज आपके सामने आई हूँ, वो सिर्फ ये है कि बहुत सी चीजें हो रही हैं कि जी 24 नवंबर की डेट चेंज कर दी जाए और खान के से हम मुज़ाकरात कर लेंगे, तो ऐसी कोई बात नहीं है। डेट सिर्फ एक ही शर्त पे चेंज हो सकती है कि खान बाहर आए और खुद अपनी जबान से अवाम को अगला लाएअमल दें। उसके अलावा किसी कीमत पे 24 जो है वो चेंज नहीं हो सकती। इसलिए अगर कोई गलत मैसेज आए आपको अवाम की तरफ से तो आपने उसको नहीं मानना, क्योंकि खान ने ये खास पैगाम भेजा है कि 24 नवंबर कभी भी कैंसिल नहीं की जाएगी जब तक कि खान खुद आके अवाम से खिताब नहीं करें। दूसरी बात मैंने आपसे ये कहनी है कि आपका ये फर्ज बनता है कि आप लोग इस पे निकलें। अवाम का ये फर्ज बनता है, क्योंकि आप अवाम सारी बच्चा बच्चा पाकिस्तान में इस चीज का गवाह है कि पीटीआई के ऊपर किस तरह जुल्म किया जा रहा है। मेरी आज अदारों और पुलिस से एक इल्तिजा है कि ये आपके बहन भाई हैं जो पुरअमन एहतजाज करने आते हैं, आप इन पे जुल्म क्यों करते हैं? ये इनका कानूनी हक है और कानून को आप अपने हाथ में लेते हैं। आप जुल्म करते हैं, शेलिंग करते हैं, तोड़ फोड़ करते हैं और गिरफ्तारियां भी आप नाजायज करते हैं। कानून का ख्याल तो आप नहीं करते और उल्टा पर्चे भी हमारे पे काटे जाते हैं, हमें गिरफ्तार किया जाता है, हमें जेलों में डाला जाता है। क्यों? हमने तो ना कभी कानून को हाथ में लिया है और ना कभी कानून को हाथ में लेंगे। आज कानून की वजह, कानून के कि इंसाफ मिले, इस मुल्क को इंसाफ मिले, उसकी वजह से खान जेल में है। तो क्या वकीलों और जजेस का ये फर्ज नहीं बनता कि वो इस एहतजाज का हिस्सा बने? या क्या सिर्फ पाकिस्तान एक खान का ही है? क्या सारी कुर्बानियां खान नहीं देनी है? आप लोगों का मुल्क नहीं है, आप लोग इसमें नहीं रहते, आप लोग इसमें तिजारत नहीं करते, यहाँ पे आपका घर नहीं है, यहाँ पे आपके बच्चे नहीं है? क्या खान अकेला ही है? कभी आपने सोचा नहीं कि 72 ईयर्स के खान हो चुके हैं? क्या उनका दिल नहीं करता कि वो अपने घर में आराम और सुकून से बैठे, वो टीवी देखें, अपनी जिंदगी को एंजॉय करें? आज वो काल कोठरी में एक छोटी सी जेल में जिसमें चारपाई हो और अगर एक कुर्सी रखो तो घुटने आपकी चारपाई को लगते हैं, यानी कि इतनी छोटी सी जगह पे खान को रखा गया है और 1.5 साल से ज्यादा अरसा हो गया है। और वो क्यों है? सिर्फ इसलिए कि यहाँ पे इंसाफ आए मुल्क में। तो क्या जजेस और वकीलों की ये जिम्मेदारी नहीं बनती कि एक इंसान जो इंसाफ के लिए अंदर बैठा है और जो इंसाफ देने के दावादार हैं जजेस और वकील, और वो खामोशी से बैठे हैं, बल्कि उल्टा वो ये कहते हैं कि जी बहुत से हमें पता लग रहा है कि जी पटिशन दायर हो रही है कि पीटीआई को एहतजाज से रोका जाए। किसी भी कानून में ये नहीं है कि आप किसी को पुरअमन एहतजाज से रोकें। हमारी आपसे इल्तिजा है कि आप इस जुल्म को बंद कर दें। ये बच्चे, ये बहन भाई आपके हैं, यजीद मत बने। उसने भी ये किया था, वो भी मुसलमान था, लेकिन जब वो अपनी अना की वजह से उसने ये जुल्म किया, आप ये जुल्म करना बंद कर दें। खुदारा ये मुल्क को कहां तक आप ऐसे करेंगे? कितनी लोगों की आप बदवाएं लेंगे? दूसरा,
ہم نے نہ کبھی قانون ہاتھ میں لیے اور نہ لیں گے، اور آپ سے التجا ہے کہ آپ بھی قانون کو ہاتھ میں مت لیں۔ دوسرا، اداروں سے میں نے یہ کہنا ہے کہ یہ بالکل غلط ہے کہ خان بدلہ لیں گے کسی سے۔ شاید آپ لوگوں تک یہ پیغام نہیں پہنچتا۔ خان نے کہا ہے کہ طاقت میں آ کے کسی سے بدلہ لینے کا مطلب ہے کہ اللہ کی ناراضگی، اور انہوں نے کہا ہے کہ میں نے یہ جو جیل میں جتنا بھی ٹائم گزارا ہے، یہ میرا ایک اللہ سے تعلق بنا ہے، جس میں میں نے یہ سیکھا ہے کہ طاقت میں آ کے معافی کا دروازہ کھولتے ہیں، نہ کہ ظلم کا دروازہ کھولتے ہیں۔ تو جو بھی یہ آ کے پیغام باہر دے رہا ہے کہ خان تو غصے میں ہے، خان آئے گا اور خان بدلہ لے گا، آج پورے عوام کے سامنے میں یہ آپ کو کلیئر کر دوں کہ یہ سب جھوٹی باتیں ہیں۔ خان نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ نہ میں نے بدلہ لینے کا کبھی سوچا ہے اور نہ کبھی میں بدلہ لوں گا، کیونکہ بدلہ لینا نہ اللہ کو پسند ہے اور نہ ہی انسان کو خاص طور پہ طاقت میں آ کے بالکل بدلہ نہیں لینا چاہیے۔ دوسرا، میں نے آپ سب سے یہ کہنا تھا، کہنے کو تو بہت کچھ ہے لیکن بات اگر چھوٹی اور مختصر کی جائے تو وہ بہتر ہوتا ہے کہ پورے پاکستان کے سیاسی نظام میں خان ایسے ہے جیسے کیچڑ میں کنول کا پھول، اور ہم نے خان کو اس لیے بچانا ہے کہ ان میں اور خان میں کیا فرق ہے؟ ان میں اور خان میں یہ فرق ہے کہ یہ لوگ اپنی کرسیوں، اپنی کرپشن کو بچانے کے لیے یہ سب ظلم کرتے ہیں اور حکومت میں آتے ہیں، اور خان صرف اپنے اللہ کو خوش کرنے کے لیے اور حقیقی آزادی ملک میں انصاف رائج ہو جائے، خان صرف اس کی جنگ لڑ رہا ہے۔ اور دوسرا، میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوگ اپنے میٹنگز میں ہر جگہ الجہاد کے نعرے لگاتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ ہم نے کبھی بھی اپنے لوگوں یا ورکرز کو نہیں کہا کہ وہ جہاد کے نعرے لگائیں، وہ ان کے دلوں سے نکلتا ہے اور وہ خود لگاتے ہیں۔ اس پہ مجھے ایک بات بہت خان کی پرانی یاد آئی، مجھے نہیں پتا کہ یہ آپ کو بتانی چاہیے کہ نہیں، لیکن میرے دل میں تھا کہ مجھے یہ آپ کو بتانی چاہیے، کیونکہ جب میں نے الجہاد کے نعرے سنے تو میرے ذہن میں یہ آیا کہ یہ تو لوگ خود بخود نکال رہے ہیں، اور یہ کیوں نکال رہے ہیں کہ انسان سمجھتا ہے کہ وہ کر رہا ہے، جبکہ ہر چیز کرنے اور کرانے والی رب کی ذات ہوتی ہے۔ اگر دشمن دشمنی کر رہا ہے تو وہ بھی اللہ کی مرضی سے کر رہا ہے، اگر دوست دوستی کر رہا ہے یا ہم کوئی اچھا کام کر رہے ہیں تو وہ بھی ہم اللہ کی مرضی سے کر رہے ہیں۔ یہ صرف علیحدہ بات ہے کہ برے لوگوں کے لیے برے کام رکھ دیے جاتے ہیں اور اچھے لوگوں کے لیے اچھے کام رکھ دیے جاتے ہیں۔ تو ہماری تو ہمیشہ یہی دعا رہی ہے کہ یا اللہ ہمارے ہاتھ سے اچھے کام کرائیں۔ جہاد، آپ نے کہا الجہاد کا خان نے بہت پہلے یہ بتایا تھا کہ یہ قصہ، یہ ظلم اور یہ خان کے پیچھے ساری قوتیں جو کھڑی ہو گئیں اس کی وجہ کیا ہے جو آج تک کسی نے آپ کو نہیں بتائی۔ خان جب سب سے پہلے ننگے پاؤں مدینہ شریف گئے تھے تو جب وہ واپس آئے تھے تو فوراً ہی باجوہ کو کال آنا شروع ہو گئی تھی کہ یہ تم کیا اٹھا کے لے آیا، ہم اس ملک میں شریعت کا نظام ختم کرنے لگے ہیں اور تم شریعت کے ٹھیکیداروں کو لے آئے ہو، اور ہمیں یہ نہیں چاہیے۔ آپ یقین مانیے تب سے خان اور اس کی بیگم کے بارے میں گن ڈالنا شروع کر دیا اور خان کو یہودی کا ایجنٹ کہنا شروع کر دیا۔ یہ میں صرف آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہ خان نے کبھی پبلک میں نہیں بتائی۔ اگر یہ بات غلط ہو تو پھر آپ باجوہ اور اس کی فیملی کو پوچھیں، کیونکہ باجوہ اور باجوہ کی فیملی نے یہ باتیں کسی کو بتائی تھیں جو خان تک پہنچی تھیں۔ بعد میں کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں تو ویسے بھی آپ کے جو ادارے ہوتے ہیں وہ آپ کو بہت سی رپورٹس دیتے ہیں، انہوں نے بھی خان کو یہ بتایا تھا کہ اصل کہانی یہ ہے کہ خان کو اس چیز کی سزا دی جا رہی ہے کہ وہ آپ کے ملک کے لیے، حقیقی آزادی کے لیے، انصاف کے لیے اور ننگے پاؤں مدینہ شریف کی سرزمین پہ جو وہ چلے تھے، یہ ان کو اس کی سزا دی جا رہی ہے۔ اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا آپ نے خان کی عزت اور ملک کی آزادی کے لیے نکلنا ہے یا نہیں نکلنا، کیونکہ ہر دفعہ اللہ موقع نہیں دیتے۔ خان نے آپ کو بہت دفعہ یہ بات کہہ دی ہے کہ جیسا انسان ہوتا ہے اس کے اوپر ویسا ہی حکمران ہوتا ہے، اور پوری دنیا میں آپ کو بہت اچھی طرح پتا ہے کہ پوری دنیا میں اس وقت کی موجودہ حکمران کو کیا سمجھا جاتا ہے۔ تو اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں۔ خان کی جو اپیل تھی وہ میں نے آپ تک پہنچا دیا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، میرے رب کی مخلوق اور رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام۔